बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ये आप शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का दूसरा सेकंड यौम शहादत है, जिसको हमने कोरोना की वबा की वजह से हमारा जो तारीख़ी करी खुदा बख्श पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को खराज तहसीन पेश करने के लिए जलसा होता था। यह दूसरी बार है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमारा इस फंक्शन को मुलतवी कर लिया है, पुट ऑफ कर लिया है। और ये पूरे पाकिस्तान के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से एक किस्म का पैगाम है कि ये जो कोविड की वबा है, जो कोरोना का वायरस की वबा है, वो कितना सीरियस इशू है, कितना ख़तरनाक है, और हम कितना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चाहने वालों, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के चाहने वालों को ये पैगाम देना चाहते हैं कि वो हर सूरत में अपना सेहत का ख्याल रखे और ख़ास तौर पे अपने बुज़ुर्गों का सेहत का ख्याल रखे। तो मैं इस मौके पे सबसे पहले ये पैगाम आप सबको देना चाहता हूँ और आपको कहना भी चाह रहा हूँ कि आप इस पैगाम को आगे भी फैलाएं कि ये अब कोविड की वबा का जो तीसरी लहर पाकिस्तान में आ रहा है, और उसका मुकाबला करने के लिए हम सबको ख्याल रखना पड़ेगा। अब सबको ख्याल रखना पड़ेगा। और अब भी आप जो है ना, आप आपस में जो डिस्टेंसिंग है वो सही तरीके से नहीं फॉलो कर रहे हो। फासला होना चाहिए, मास्क पहनना चाहिए, और सबसे मैं अपील कर रहा हूँ कि जो 50+ एज के जो हमारे साथी हैं वो सब अपने आप को रजिस्टर करवा के ये कोविड की वबा का जो वैक्सीन आई है, कोरोना वायरस की जो वैक्सीन आई है, ये ज़रूर आप लगवा दें। यहाँ लड़काना में भी हमारा वैक्सीन सेंटर्स खुले हैं, सिंध भर में, मुल्क भर में ये वैक्सीन सेंटर्स खुले हैं। और जहाँ हम समझते हैं कि इस पे ज़्यादा काम होना चाहिए था, वहाँ ही हम आप सबसे अपील करते हैं। मैंने भी बड़ा मुश्किल से सदर ज़रदारी को मनाया था कि उसने भी अपना कोरोना वायरस का पहला जो वैक्सीन है, पहला शॉट है, वो भी लगाया है। और मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हर कारकुन से अपील करूँ कि हम सब एक ख़ानदान हैं। मैं आप सब के लिए, ख़ास तौर पे हमारे बुज़ुर्गों के लिए फ़िक्रमंद रहता हूँ, और मेरा अपील है कि आपने और नौजवानों ने ज़ोर डाल के मनाना है सबको कि कोरोना वायरस की वैक्सीन आप लगाए। 2 डोसेस लगता है, और इससे जो इस वबा की सख्त बीमारी है, जो क्रिटिकल इसका कॉन्सिक्वेंसेस हो सकता है, उससे इंसान बच जाता है। तो ये एक ख़ुसूसी पैगाम आज जब हमने शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी को दूसरी दफ़ा मुलतवी कर लिया, आप इसी सीरियसनेस के साथ इस पैगाम को आगे लेके चले। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर बहुत सी ज़िम्मेदारियां हैं और आप पे बहुत सी ज़िम्मेदारियां हैं, लेकिन सबसे पहले हमने इस इशू को, जिस पे सिंध हुकूमत ने, CM साहब ने, पूरा टीम ने, हमारा हेल्थ मिनिस्टर साहिबा ने, सब ने मिल के एक इतना अच्छा अंदाज के साथ मुकाबला किया। और यहाँ के अवाम, इस सूबे के अवाम की कुर्बानी की वजह से, कि जब ये वबा पहली दफ़ा आया था, जिस तेज़ी के साथ, जिस तरीके से आपने पाबंदियाँ लगाए थे और अपने आप को तहफ़्फ़ुज़ दिलवाए थे, अब हमने ये जो कोरोना वैक्सीन का पे ज़ोर देना है ताकि हम इस वबा से निकल सकते हैं। और इस वक्त एक तरफ हर पाकिस्तानी की सेहत को इस वबा से ख़तरा है, तो दूसरी तरफ हम 3 सालों से अब एक
रजीम का मुकाबला करते आ रहे हैं, और इस रजीम का नाम आपने भी रखा है, सिलेक्टेड का नाम आपने ही दिलवाया है इनको। उस वक्त दिलवाया था जब किसी को समझ नहीं आ रहा था कि हो क्या रहा है। आपका तो इलेक्शन कैंपेन इस बात पे मबनी थी कि कुछ कुव्वतों का ये कोशिश है कि एक कठपुतली निज़ाम लेकर आए, मगर उस कठपुतली निज़ाम ले आने का मकसद क्या है? मकसद उस कठपुतली निज़ाम को लेकर आने का ये है कि जो आपका कामयाबी है, जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के 30 साल की जिद्दोजहद के नतीजे में आपने सब मिल के शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का, कायदे अवाम का 1973 कॉन्स्टिट्यूशन को बहाल किया, मुल्क में जमहूरियत बहाल किया, सूबों को इख्तियार दिए, सूबे को खुद मुख्तारी दी, अवाम को अपने वसाइल के मालिक बनाए। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के नाम पे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम शुरू किया था। ये सारे जो आपके कामयाबियाँ हैं, आपकी अचीवमेंट्स है, इसको रिवर्स करने के लिए, इनको ख़त्म करने के लिए ये साजिश अब तक चल रहा है। और हर मौके पे, हर फोरम पे मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन को, ओहदेदारान को, हमारे नेशनल असेंबली में, प्रोविंशियल असेंबली में हमारे साथियों को, आप सबको सलाम पेश करता हूँ कि इन सारे कुव्वतों के दबाव के बावजूद, साजिशें के बावजूद, कोशिशें के बावजूद अब आज भी शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के मौक़िफ़ पे कायम है। अब आज भी अपना नज़रिया पे कायम है कि इस्लाम हमारा दीन है, जमहूरियत हमारा सियासत है, इस्लामी मसवात हमारा मीशत है, और ताकत का सरचश्मा अवाम है। और हम इस जिद्दोजहद के लिए अब आज भी जिद्दोजहद कर रहे हैं, आवाज़ उठा रहे हैं। और जैसे कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में पाकिस्तान के अवाम को एक सियासी आज़ादी की ज़रूरत था और एक मुआशी आज़ादी की ज़रूरत था, तो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने हर पाकिस्तानी को वोट का हक़ दिलवा के, जमहूरियत का बुनियाद दिलवा के सियासी आज़ादी दिलवाई। और जो मुआशी सूरत हाल थे उस वक्त, उसने गरीब को आवाज़ दिलवा के, किसान को ज़मीन का मालिक बना के, मज़दूर को सनत का मालिक बना के मुआशी आज़ादी दिलवाई। और आज भी अगर आप देखें कि हमें क्या, पाकिस्तान में क्या ज़रूरी है, पाकिस्तान के अवाम के लिए क्या ज़रूरी है, तो आज भी हमने हर पाकिस्तानी शहरी के लिए ना सिर्फ सियासी आज़ादी हासिल करनी है, जमहूरी आज़ादी हासिल करनी है, बोलने की आज़ादी, लिखने के आज़ादी, सोचने के आज़ादी, ये आपके हक़ है, हर पाकिस्तानी का हक़ है। वोट का जो आज़ादी है, इसको हमने तहफ़्फ़ुज़ दिलवाना है, इसको भी हमने बहाल करना है। और वो मुआशी आज़ादी जो हर पाकिस्तानी का हक़ है, जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ और IMF का जो PTIMF डील के नतीजे में हर पाकिस्तानी की सियासी और मुआशी सूरत हाल पे डाका डाला गया है। आज हर पाकिस्तानी को महंगाई से हमें आज़ादी दिलवाना पड़ेगा, बेरोज़गारी से आज़ादी दिलवाना पड़ेगा, गुर्बत से आज़ादी दिलवाना पड़ेगा। और ये आपका माजी है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तारीख़ रहा है कि जब भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हुकूमत मिली है तो हमने, चाहे वो आपकी जमहूरी और इंसानी हकूक़ की बात हो या आपकी मुआशी हकूक़ की बात हो, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तारीख़ ये कहती है, तो अगर पाकिस्तान के अवाम को ये हकूक़ मिले हैं तो सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में मिले हैं, किसी और के दौर में नहीं मिला है। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने हर पाकिस्तानी को, जैसे मैंने कहा, वोट का हक तो दिलवाया, मगर जो रोज़गार का वादा था, जो मुआशी तरक्की का वादा था,
उस पे भी पूरी तरह उतर पाया। पाकिस्तान की मईशत बैठ चुका था, हमारा मोराल भी बैठ चुका था, मईशत भी बैठ चुका था, और कायदे अवाम ने पाकिस्तान की हर शहरी के लिए अगर या रोज़गार की पाकिस्तान के अंदर बंदोबस्त करने की कोशिश की, तो वो लैंड रिफॉर्म्स के थ्रू, वो लेबर रिफॉर्म्स के थ्रू, वो बड़े बड़े इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स करने के थ्रू, वो स्टील मिल खड़ा करने से जो आजकल पीटीआई कोशिश कर रहा है कि वो आपका असासा बंद पड़े रहे, इस किस्म के इदारे खड़े करके पाकिस्तान के नौजवानों को रोज़गार दिलवाया, हुकूमत की तरफ से भी रोज़गार दिलवाया, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के थ्रू भी रोज़गार दिलवाया, हर पाकिस्तानी को मुफ्त पासपोर्ट दिलवा के बाहर भी रोज़गार का बंदोबस्त किया था। ना सिर्फ हर पाकिस्तानी को मुफ्त पासपोर्ट का जो बंदोबस्त था उसका ये फ़ायदा था, मगर बाहर जाके अपनी डिप्लोमेसी के थ्रू, अपना फॉरेन पॉलिसी के थ्रू, चाहे वो अरब ममालिक हो या यूरोप के ममालिक हो, उनके साथ बात की कि मेरे पाकिस्तान को नौजवान को जिनको रोज़गार की ज़रूरत है, आप उनके लिए रोज़गार के बंदोबस्त करें। और आज हमारा बदकिस्मती है कि पाकिस्तान जैसा मुल्क जिसके पास इतना पोटेंशियल है, पाकिस्तान जैसा मुल्क जिसका ना सिर्फ मुआशी पोटेंशियल है और जियोग्राफिकल रीजंस की वजह से और अपनी रिसोर्सेज की वजह से, मगर एक इतना नालायक, नाअहल कठपुतली हम पे मसलत किया गया है, जिसकी वजह से पाकिस्तान की मईशत को जितना नुकसान पहुंचा है इन पिछले 3 सालों में, पाकिस्तान की तारीख में इतना नुकसान पाकिस्तान की मईशत को कभी नहीं पड़ा है। अगर इमरान खान साहब जो हुकूमत से पहले वादा करता था, हुकूमत में आने से पहले वादा करता था कि वो 1 करोड़ नौकरियां देगा, वो 50 लाख घर बना के दिलवाएगा, अब वही इमरान खान की 3 साल हुकूमत की कारकर्दगी ये है कि उसने पाकिस्तान की आवाम को तारीखी बेरोज़गारी में धकेल दिया है। जिनके पास रोज़गार था इमरान खान की हुकूमत आने से पहले, आज उनके पास रोज़गार नहीं है। अगर इतने करोड़ नौकरियां देना था तो आप मुझे बताएं, क्या ऐसा कोई एक ज़िला है जहां आपको पता है कि यहां इमरान खान साहब ने नौकरी दिलवाया है? और आपको क्या याद नहीं है कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के वक्त में क्या होता था? क्या आपको याद नहीं है कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के वक्त में क्या होता था? शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के लिए तो एक नारा आम थी कि बेनज़ीर आएगी रोज़गार लाएगी। और ये हमारे नारे जो आजकल हमारे नारे हैं ना, हर सियासी जमात आपके नारे चोरी करने की कोशिश करते हैं, लेकिन हमारे नारे में इसलिए ताकत है, इसलिए हम ना सिर्फ अपने नारे पे यकीन करते हैं, बिलीव करते हैं, अपने जान तक कुर्बान करने को तैयार होते हैं, मगर इन पे डिलीवर भी करते हैं। ये इसलिए शहीद बीबी के लिए नारा लगती थी कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के लिए कोई ये नहीं कह सकता था कि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत आती है तो हम किसी को रोज़गार से निकालते तो नहीं है। और जो भी सियासी जमात हो या आजकल के सिलेक्टेड हुकूमत हो कि माजी के दूसरे हुकूमत हो, जब भी वो हुकूमत में आए हैं वो पाकिस्तान के अवाम को बेरोज़गारी भुगतना पड़ा है। और आज हम ना सिर्फ बेरोज़गारी भुगत रहे हैं, तारीखी बेरोज़गारी भुगत रहे हैं, तारीखी महंगाई भी भुगत रहे हैं। इस किस्म का महंगाई किसी ने कभी नहीं देखा, आपके बुजुर्गों ने भी नहीं देखा। जब हम जंग लड़ रहे थे तो उस वक्त हमारा मुआशी सूरत हाल ये था नहीं था। जब आधा पाकिस्तान हमसे काटा गया था तब भी हमारा मुआशी सूरत हाल ऐसा नहीं था। अब जब खान साहब की कठपुतली हुकूमत का सिर्फ 3 साल के बाद
صرف 3 سال کے اندر ہی اندر پاکستان کی معاشی گروتھ ریٹ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار -0.4 پہ پہنچ چکا. آپ کا اکنامک گروتھ ریٹ یا گروتھ ریٹ کی جو شرح ہے وہ نیگیٹو میں گیا. یہ پہلی دفعہ ہوا پاکستان کی تاریخ میں، پہلی دفعہ ہوا. آزادی سے لے کے عمران تک یہ پاکستان کی تاریخ میں ابھی کیسے کبھی نہیں ہوا تھا. لیکن خان صاحب کے دور میں ہمارا اکنامک گروتھ ریٹ بنگلہ دیش سے بھی پیچھے ہے اور افغانستان سے بھی پیچھے ہے. ہمارا مہنگائی کا جو شرح ہے وہ افغانستان اور بنگلہ دیش سے بھی آگے ہے. یہ آپ کو پتہ ہے، یہ ہر پاکستانی کو پتہ ہے، خاص طور پہ پاکستان کے خواتین کو پتہ ہے کہ مہنگائی کی شرح میں کتنا اضافہ ہوا ہے. کھانے پینے کی اشیاء ہو، دوائیوں کی قیمت، گیس کی بل ہو، بجلی کی بل ہو، دوائیوں کی بل ہو. اس گلوبل وبا کے دوران وہ جتنا مہنگائی عمران خان کی دور میں ہوا ہے وہ پاکستان کی آزادی سے لے کے عمران خان تک اتنا مہنگائی نہیں. اور ہمیں ہم نے آئینی طور پہ قانونی طور پہ سارے صوبوں کو ان کا حق دلوائے تھے، ان کا اپنے وسائل کا مالک بنائے تھے. ان کا اپنا جو NFC شیئر کے مطابق، انصاف کے مطابق جتنا شیئر ملنا چاہیے تھے ان کا کاغذ کے تحت، آئین کے تحت، حقوق کے تحت تو دلوائے تھے. وہ ہمارا کام تھا، ہمارا فرض تھا. شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی 30 سال کی جدوجہد تھی. شہید ذوالفقار علی بھٹو کا 1973 کانسٹیٹیوشن کا 10 سال بعد کا وعدہ تھا. وہ فرض آپ نے پورا کر دیا. لیکن پھر آپ کے بعد کسی نے نہ NFC ایوارڈ پہ صوبے کو ان کا حق پہنچائے، نہ 18th امینڈمنٹ کے مطابق صوبے کو ان کو حقوق دلوائے. اور پھر وہ صوبوں سے پوچھتے ہیں کہ آپ میں پسماندگی اتنا کیوں ہے، آپ کے ہاں غربت اتنا کیوں ہے، آپ کے ہاں ڈیولپمنٹ اتنا کیوں ہے. وہ اس لیے کہ وہ صوبے کو ان کو حق نہیں دلوا سکتے ہیں، وہ ان کا شہر نہیں دلواتے ہیں. پھر ان کو تانا دیتے ہیں کہ آپ اتنا غریب کیوں ہو. ہمیں خود کھڑا ہو کے خود جدوجہد کرنا پڑے. جیسے شہید ذوالفقار علی بھٹو نے جمہوریت کا حق چھینا، پاکستان کے غریب عوام کے لیے غریبوں کا حق چھینا، ویسے ہی آج پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالوں کو کھڑا ہو کر اپنا جمہوری حق چھیننا پڑے گا، اپنا معاشی حق چھیننا پڑے گا. ہم سمجھتے ہیں کہ جیسے شہید بھٹو نے ہمیں سکھایا، جیسے شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے ہمیں سکھایا کہ جمہوری انداز میں کیسے تحریکیں چلائی جاتی ہیں، جمہوری انداز میں کیسے اپوزیشن کیا جاتا ہے، اور جمہوری انداز میں اپوزیشن کرتے ہوئے اپنے عوام کے لیے حقوق چھینا کیسے جاتے ہیں، آپ کے مخالف کو شکست کیسے دلوایا جاتا ہے، وہ تو صرف پاکستان پیپلز پارٹی کو پتہ ہے. پاکستان کی تاریخ میں اپوزیشن کرنے کے لیے 2 ہی طریقہ کار. ایک وہ جمہوری طریقہ کار
جو شہید محترمہ بینظیر بھٹو اور پاکستان پیپلز پارٹی ہی ہمیشہ سے اپناتی ہے اور آج بھی انشاءاللہ اپنا رہی ہے اور آگے جا کے بھی اپنائے گی، جو کہ ایک سکسیسفل کامیاب ماڈل ہے، جس نے ماضی میں بھی ہمیں ریزلٹس دیے تھے اور بڑا ریسنٹلی بھی ہمیں ریزلٹس دکھائے تھے۔ اور ایک دوسرا ماڈل ہے، آپ کو یاد ہوگا، ہم قائد عوام کے برسی پہ آج بات کر رہے ہیں، وہ 9 ستارے والے ماڈل، وہ PNA والا ماڈل، وہی ماڈل تھا جو عمران نے اپنایا تھا، اور وہی ماڈل ہے جو دوسروں نے ماضی میں اپنائے ہیں۔ اور اس ماڈل کا خطرہ کیا ہے؟ اس ماڈل کا خطرہ یہ ہے کہ آپ نہ صرف اپنے عوام کو وہ حقوق نہیں دلواتے ہو، آپ نہ صرف جمہوریت میں کامیابی نہیں لے کر آتے ہو، بلکہ آپ ایسے بحران پیدا کرتے ہو، آپ ایسے صورتحال پیدا کرتے ہو جس سے آمریت قائم ہوتی ہے، جس سے کسی تیسری فوج سے، کسی غیر جمہوری فوج کو موقع ملتا ہے، جیسے 9 ستارے والے موومنٹ کے بعد شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ اور پورا ملک کے ساتھ ہوا تھا، یا جیسے عمران کے ڈرامے والے دھرنے کے بعد اور عمران کی کٹ پتلی سیاست کے بعد آج آپ سب بھگت رہے ہیں۔ آپ وہ سیاست بھی اپنا سکتے ہو، یا اب شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ٹریننگ پہ رہ کے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے فلسفی اور نظریہ کو فالو کرتے ہوئے ان کا مقابلہ پارلیمان کے اندر بھی کر سکتے ہو، پارلیمان کے باہر بھی کر سکتے ہو، پورا نظام پہ ایسے زور دلوا سکتے ہو کہ آپ اپنا سیاسی آزادی بھی حاصل کر سکتے ہو اور معاشی آزادی بھی حاصل کر سکتے ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ 3 سال سے جس طریقے سے یہ کٹ پتلی حکومت چلتی آ رہی ہے، آپ سب گواہ ہو کس طریقے سے ہم نے ان کو جلسے پہ للکارے تھے، کس طریقے سے ہم نے ٹرین مارچ کے تھرو للکارے تھے، کس طریقے سے ہم نے اپنے سیاسی جلسے سے ان کو للکارے تھے، اور کیسے ہم نے پھر اپنے ماضی کے مخالف کے ساتھ مل کے ان کو للکارے ہیں۔ آپ نے یہ بھی آپشن دیکھا، سوچا، اس پہ تجویز دیا گیا آپ کو کہ آپ بوائیکاٹ کرو، آپ چھوڑو نیشنل اسمبلی کو، چھوڑو پارلیمان کو، آپ الیکٹورل میدان کو بھی چھوڑو، آپ بائی الیکشنز بھی نہ لڑو۔ یہ ایک سوچ تھا، اوپینین تھا، اور پھر ایک پاکستان پیپلز پارٹی کی ٹریننگ تھی، پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک سوچ ہے، ایک ماضی ہے جس پہ عمل کروایا گیا، جس کے تحت آپ نے حکومت کو پورے ملک میں 4 صوبوں میں بائی الیکشنز میں حصہ لے کے شکست دلوائی، پھر انہی سینیٹ الیکشنز میں جن کو آپ نے بوائیکاٹ کرنا تھا، جن سے آپ نے باہر رہ کے باہر رہ کے بس باہر رہ کے دیکھنا تھا کہ ہم حصہ نہیں لیں گے، اور عمران خان صاحب کا سینٹ میں میجورٹی میں اضافہ ہوگا، سپر میجورٹی ملتا، اور آپ کا بڑا سخت احتجاج جو ہے وہ ریکارڈ کیا جاتا، آپ کا بڑا مزیدار ہیڈ لائن چلتا، اور عمران خان صاحب کو آپ سینٹ آف پاکستان میں، ہاؤس آف دا فیڈریشن میں، واحد وہ ہاؤس جہاں سارے صوبے، اس میں آپ کو سپر میجورٹی آپ دلوا دیتے۔ لیکن شکر الحمدللہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے، سیاسی سوچ اور سیاسی کارکن اور سیاسی سوچ رکھنے والے آج بھی ہے کہ آپ نے منایا پھر کہ نہیں، ہم اس سینٹ الیکشنز میں ان کا مقابلہ بھی کرتے ہیں اور ان کو شکست دلوا کے دکھاتے ہیں۔ اور آپ کا کوئی ایک ایسا، آپ مجھے دکھائے کوئی ایسا صحافی، آپ مجھے ایک صحافی پروڈیوس کرے، ایک جرنلسٹ پروڈیوس کرے
ایک ایسا ہمارا سیاسی کارکن، سیاسی مخالف پروڈیوس کرے، ساتھی بھی آپ زیادہ شاید پروڈیوس نہیں کریں گے. ایک بندہ بتائے جو پہلے سے ان کو پتا تھا، جن کو یہ امید تھا، خیال تھا کہ ہم نہ صرف لڑیں گے لیکن لڑ کے کامیاب بھی ہوں گے. اور کامیاب کہاں سے؟ کامیاب کہاں سے؟ نیشنل اسمبلی آف پاکستان سے. آپ نے تو عمران کا اپنا کانسٹیٹیوئنسی میں جہاں کسی میں ہمت ہی نہیں تھا ان کا مقابلہ کرنا. نہ میں نے دیکھا ہے، میں 3 سال سے دیکھا ہے، کوئی ہمت ہی نہیں تھا. سب یہی ہے، چاہے وہ فاٹف کا لیجسلیشن ہو، چاہے وہ 2-3 بجٹس ہو، تو مقابلہ کرنے کو صحیح طریقے سے کوئی تیار ہی نہیں تھا. یہ ٹاسک پاکستان پیپلز پارٹی کا سید یوسف رضا گیلانی کو دلوایا گیا. پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ ذمہ داری لی، اور پھر پاکستان پیپلز پارٹی نے پورا ملک کو، اپنا اتحادیوں کو بھی دکھایا کہ آپ جمہوری رویہ رکھ کے، جمہوری ہتھیار استعمال کر کے اس عمران اور ان کے سہولت کاروں کو جو 3 سال سے بس مزہ سے بیٹھ کے دیکھ رہے تھے کہ ان کا ایک شکست نہیں ہوا، ان کا ایک پارلیمان میں یا الیکٹورل طریقے سے شکست نہیں ہوا، اپنے جمہوری انداز سے عمران کے اپنے اتحادیوں کے ساتھ بات کر کے، عمران کے اپنے ممبران اسمبلی سے بات کر کے اس کو شکست دلوایا. اس پی ٹی آئی ایم ایف کی امیدوار جو سارے طاقتوں کا امیدوار تھا، اس پی ٹی آئی ایم ایف کا امیدوار کو شکست کا سامنا کرنا پڑا. اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ دن تھا جہاں یہ پورا کا پورا ناجائز سلیکٹڈ کٹ پتلی نظام ایکسپوز ہو چکا، اور اسی مومنٹم کو آگے لے کے چلتے پاکستان کے اپوزیشن ایک بہت اچھا پوزیشن میں تھے کہ ہم اپنا لانگ مارچ پہ جب نکلے تو ہم اس بات کے ساتھ نکلے کہ عمران ہم نے آپ کو نیشنل اسمبلی میں شکست دلوایا، عمران ہم نے آپ کو سینٹ میں شکست دلوایا، ہم نے آپ کو چیئرمین سینٹ میں شکست دلوایا، اور اب ہم آ رہے ہیں، ہم لانگ مارچ کی صورت میں آ رہے ہیں. میں آج بھی کمپلیمنٹ کرنا چاہوں گا پاکستان پیپلز پارٹی کی پوری تنظیم، اس لیے میں جانتا ہوں کہ آپ نے کتنا محنت ڈالا تھا. ہر ضلع میں دورے ہوئے، میٹنگز ہوئے، ارینجمنٹس کیے گئے. anyway، تو آپ کا اس لانگ مارچ اس ماحول میں ہونا تھا، اسی ماحول میں ہونا تھا کہ آپ کو ہم نے شکست دلوائے. اور اب ہم نکل رہے ہیں، ہم کراچی سے نکل رہے ہیں، ہم اپنا لانگ مارچ میں آئیں گے، ہوتے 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 ہم تو لاہور سے گزریں گے، آپ کا وزیر اعلیٰ کو بھی عدم اعتماد میں اڑا کے رہیں گے، پنجاب میں کٹ پتلی سرکار کو گرا کے، سلیکٹڈ وزیر اعلیٰ کو گرا کے، کٹ پتلی کی کٹ پتلی فوج کو گرا کے آگے بڑھتے اسلام آباد پہنچتے ہوئے وہ خود ہی بھاگ جاتے، بھاگتے نہیں تو پھر آسان کام تھا. پیٹھ پیچھے وہ آپ کے پیٹھ پیچھے وہ پنجاب حکومت گر گیا، وہ اپنے ایم این ایز کو اس قسم کی دھمکی، جو ایس پی ٹی سی والا دھمکی ہے، وہ نہیں دے سکتے، اور اس کا وفاقی حکومت بھی گر چکا تھا. ہم پاکستان کے عوام کو بچا سکتے تھے، پنجاب کے عوام، پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ کے عوام کو اس ناجائز، نالائق، نااہل حکومت سے بچا سکتے تھے. یہ مہنگائی کی سونامی، یہ غربت کی تباہی، یہ بے روزگاری سے ہم ان کو بچا سکتے تھے.
جس سفوکیشن کے ساتھ ہمارا آج میڈیا کے دوست، ہمارا سیاسی کارکن آج اپنا زندگی گزار سکتے تھے، ہم اس کو سیاسی آزادی اور معاشی آزادی کے راستے پہ لے کے جا سکتے تھے، اور افسوس کے ساتھ میرا سمجھ سے باہر ہے، میرا سمجھ سے باہر ہے کہ کیسے ایسا ایک موقع پہ جب سب کچھ بالکل ہی تیار تھا کہ اپوزیشن جماعتوں نے اذان کے لیے میں رک جاتا ہوں. جی، تو ہمارا تو تھوڑا سا سمجھ سے باہر ہے کہ ایسا ایک موقع پہ جہاں سب کچھ تیار تھا، یہ ایسا موقع نہیں تھا کہ اپوزیشن جماعتوں جو ہے وہ اپوزیشن سے اپوزیشن کرنا شروع کر دے اور عمران خان صاحب کو بھول ہی جائے. ہمارے بہت ساتھی ہیں اپوزیشن جماعتوں کی طرف سے، اور ہر دن جو ہے ہم عمران خان کے حکومت کے خلاف، پالیسیز کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں. لیکن جب سے ہم سینٹ میں کامیاب ہوئے ہیں، لیڈر آف دی اپوزیشن کی الیکشن میں کامیاب ہوئے ہیں، تب سے ہمارے دوست جو ہے وہ اپوزیشن سے اپوزیشن کر رہے ہیں اور حکومت سے کام کر رہے ہیں. ہم آج بھی ان سے یہی اپیل کرتے ہیں، یہی زور دیتے ہیں کہ ہم عمران خان کو، کٹ پتلی سرکار کو یہ موقع نہ دیں. کوئی پاکستان کے عوام برداشت نہیں کرے گا، اپوزیشن کے باتوں کو برداشت نہیں کریں گے کہ آپ نے عمران کو کیسے بچا، آپ نے عمران خان کی حکومت کو کیسے رہنے دیا. اور پاکستان پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ ہم اپنا اپوزیشن میں جو بھی ہو، جو بھی سیاسی جماعتیں ہو، ہم چاہتے ہیں کہ ہم مل کے ساتھ کام کریں، ہم برابری کے ساتھ اور عزت کے ساتھ کام کریں، ساتھ ساتھ مل کے کام کریں اور کامیابی بھی حاصل کرتے رہیں. ہم یہی زور دیں گے اور یہی کوشش کرتے رہیں گے. اپنا سی کے اجلاس میں ان کے انسسٹنس پہ ہم پھر سے استعفیٰ کا ایشو کو چھیڑتے ہیں اور باقی سیاسی صورتحال پہ تبصرہ بھی کریں گے. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی مل کے اپوزیشن کرنے کو تیار ہے، اکیلا اپوزیشن کرنے کو بھی تیار ہے، مگر ہم عمران خان کی سلیکٹڈ حکومت کو نہیں چھوڑیں گے. ہم ان سے حساب لیں گے، ہم حساب لیں گے، ہر جرم کا حساب لیں گے، اس مہنگائی کا حساب لیں گے، اس بے روزگاری کا ہم حساب لیں گے. اس نے جس طریقے سے آپ کے حقوق پہ حملے کیے ہیں، آپ کے آئینی حقوق، آپ کے معاشی حقوق، آپ کے جمہوری حقوق، ہر ایک چیز کا ہم حساب لیں گے. ہم اس PTIMF ڈیل کا حساب لیں گے. یہ ہر صوبہ اس وقت عمران خان کی وجہ سے مشکل میں ہے، ہر پاکستانی اس وقت مشکل میں ہے.
اور ہم پہ یہ فرض ہے، ہم پہ یہ فرض ہے کہ ہم مل کے ان کا مقابلہ کریں، اس سلیکٹڈ حکومت کو، اس ناجائز نالائق نظام کو ختم کریں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ ہمیشہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے ساتھ جو بھی ہوا ہے وہ سارے چیزیں بھولنے کو تیار ہوتا ہے ایک بڑا مقصد لڑنے کے لیے، ایک بڑا لڑائی لڑنے کے لیے۔ آپ نے دیکھا کہ اس طریقے سے کہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو اور بیگم نصرت بھٹو نے MRD میں بھٹو شہید کے شہادت کے بعد کس قسم کے سیاسی جماعتوں کے ساتھ کام کیا ایک بڑا مقصد کے لیے۔ پھر آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے انہی لوگوں کے ساتھ کام کیا جنہوں نے صدر زرداری کو 11 سال جیل میں رکھا، انہی لوگوں کے ساتھ کام کیا جنہوں نے صدر زرداری کا پہ ٹارچر کیا، تشدد کیا، انہی لوگوں کے ساتھ کام کیا جن کی وجہ سے وہ خود جلا وطن تھے، مگر ایک بڑا لڑائی کی مقصد کے لیے، جمہوریت کی بحالی کے لیے۔ صدر زرداری نے انہی لوگوں کو لائر بھیجا تھا جنہوں نے ان کو جیل میں ڈالا تھا اور جنہوں نے ان پہ کیسز بنائے تھے، اس لیے کہ ہم چاہتے تھے کہ جمہوریت کا بحالی ہو، اور اس جدوجہد میں ہم پہلے کامیاب رہے، جمہوریت کا بحالی بھی کی، پاکستان میں جمہوری بحالی بھی آئی۔ ہم نے کافی چیزیں اس وقت بھی بھگتے، آج 10 سال بعد اس سے زیادہ ہم گیلانی صاحب کو واپس بھیج رہے پارلیمان میں۔ گیلانی صاحب جب ہمارا وزیر اعظم تھا، پاکستان پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم تھا، تو اس کو نااہل کیا گیا، انہی جماعتوں نے کورٹ جا کے نااہل کروایا، اور ہم ان کے آج شکر گزار ہیں کہ ان کی ووٹوں کی وجہ سے ہم سینیٹر بھی بنے۔ صدر زرداری کو تو ہم پہلے 11.5 سال جیل کے، پھر اس نیا رجیم کے اندر صدر زرداری صاحب، فریاد تارپور صاحبہ، پاکستان پیپلز پارٹی کا آج بھی خورشید شاہ صاحب آج بھی جیل بھگت رہے ہیں، اور جو مجھ پہ کیسز بنے، جو صدر زرداری پہ کیسز بنے، جو فریاد تارپور صاحبہ پہ جو کیسز بنے، وہ تو 2016 میں بنے تھے، مگر اس سب کچھ کو ہم نے بھلایا، اور آج بھی ہم ان چیزوں کا ذکر ہی نہیں کرتے ہیں۔ اس لیے پاکستان کے عوام کے لیے ملک کے مفاد میں ہے کہ ہم اس عمران کی کٹ پتلی حکومت کو ختم کریں، نکالیں، تاکہ ہمارے اوپر جو بھی ظلم ہوا ہے اور جو بھی ظلم ہوا، ہم پاکستان کے عوام کو بچانا ہمارا فرض ہے۔ آپ نے کیا کبھی سوچا کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کی بیٹی مریم شریف صاحبہ میں خود یہاں نودیرو ہاؤس میں ٹھہراتا، گری خدا بخش لے کے جاتا، شہید بی بی کے مزار پہ ہم ساتھ جاتے، اور میں چاہتا ہوں کہ اسی طریقے سے ہم ہر کسی سیاسی جماعت کے ساتھ مل کے چلے، مگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم عزت کے ساتھ چلے، ہم ایک دوسرے کے خیالات اور ایک دوسرے کے کارکن کے جذبہ کو سمجھتے ہوئے چلے۔ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے جو کارکن ہیں، جو سینیٹرز ہیں، ان کو میں نہیں کہہ سکتا تھا، نہ ہی کہہ سکتا ہوں کہ وہی وکیل جو شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی قتل کیس میں آج بھی ان لوگوں کا وکالت کرتا ہے جو سزا یافتہ ہے، جو کنوکٹڈ ہے، کہ اسی آدمی کو آپ ووٹ دلوائیں۔ ہمیں دیوار سے پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالوں کو عزت کے ساتھ ٹریٹ کیا جاتا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے صرف اور صرف عزت مانگتے ہیں اور کچھ نہیں مانگتے، اور
बाकी सियासी लोग हैं, सियासत में कॉम्प्रोमाइज़ होते हैं, कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार है, मगर हम अपना इज्जत पे कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, ना कल किया, ना आज किया, ना आने वाले कल पे करेंगे। मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हर कारकुन से, हर ओहदेदार से आज भी अपील करता हूं कि जहां कुछ आपके सियासी इत्तेहादियों को, कुछ उम्मीदवारों के स्टेटमेंट्स प्रोवोकेटिव है, आपको जज्बाती करवाते होंगे, आपको जवाब देना का तो आदत है, मैंने अपील किया है, रिक्वेस्ट किया है, आपसे भी रिक्वेस्ट किया है कि आप ठंडा दिल से, तहम्मुल से, हौसला के साथ थोड़ी देर के लिए ये बर्दाश्त करें जब तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सीएसी आगे का लाए अमल तय नहीं करता है। और वैसे ही मैंने अपने सियासी इत्तेहादियों को भी कहा है, वो रिक्वेस्ट करता है, फिर से रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो ठंडा पानी पी ले, ज़रा हौसला रखे। हम जानते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट का मुकाबला कैसा किया जाता है, हम जानते हैं कि कैसा किया जाता है, और हम चाहते हैं कि हम मिलके इस जद्दोजहद में कामयाब हो। हम चाहते हैं कि जिस तरीके से हम अभी कामयाब हुए हैं, हम आगे जाके भी कामयाब हो सकते हैं। और मैं उम्मीद भी रखता हूं कि हम कोई रास्ता निकालेंगे, ना भी निकाले तो आपको भी पता है मैं एक दिन के लिए खामोश नहीं रहूँगा, मैं कहीं नहीं जाऊँगा, मैं यहाँ रहूँगा, आपके साथ लड़ूँगा। अगर लड़ना है, अकेले भी लड़ना है तो अकेले लड़ने को भी तैयार हूँ, अगर मिल के लड़ना है तो मिल के लड़ने को भी तैयार हूँ। मगर इस कठपुतली निज़ाम को, इस सिलेक्टेड निज़ाम को, इस गैर जमहूरी निज़ाम को, जिसने हर पाकिस्तानी का मुआशी और सियासी आज़ादी छीना है, इसको मैं इंशाअल्लाह ताला आपसे वादा करता हूं कि इनको हम निकाल के रहेंगे, इनको हम घर भेजेंगे और एक ऐसा अवामी हुकूमत लेकर आएंगे इंशाअल्लाह ताला जो अवाम के मसाइल हल कर सके। हम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बरसी पे कायदे अवाम को भी याद करते हैं और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को याद करते हैं, और हर वो कारकुन जो अपना पूरा सियासी ज़िंदगी इसी मेहनत पे, इसी जद्दोजहद पे लगे हुए हैं कि हमने पाकिस्तान में भुट्टो का पाकिस्तान बनाना है, कायदे अवाम का पाकिस्तान बनाना है। अगर हम मिल के काम करते हैं तो इंशाअल्लाह ताला जीत आपकी होगी, जीत जमहूरियत की होगी। जिए भुट्टो।